تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. حضرت السلام علیکم, آئی ایم فرام انڈیا. میرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی آدمی کی قضائے عمری رہ گئی ہے تو کیا اس آدمی کو نفل نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا یا نہیں, اور کیا پڑھنا بہتر ہے؟ بیٹا, قضائے عمری کسے کہتے ہیں ذرا یہ واضح کریں. ایک لوگ قضائے عمری سمجھتے ہیں, ایک علماء قضائے عمری کہتے ہیں. جو عوام کا قضائے عمری ہے وہ یہ ہے کہ ایک بار رمضان المبارک کی 27 تاریخ کو 2 رکعت پڑھ لو, پوری زندگی کی نمازیں لوٹ جائیں گی. یہ جھوٹ ہے, پلال ہے, غلط ہے, بالکل عین شریعت کے خلاف بات ہے. یہ کوئی قضائے عمری نہیں ہے. ایک قضائے عمری جو علماء ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ کی زندگی کی نمازیں رہ گئی ہیں ان کو تھوڑا تھوڑا کر کے آپ لوٹاتے رہیں, لوٹاتے رہیں, لوٹاتے رہیں, ایک دن آئے گا آپ کی نمازیں مکمل قضا ہو جائیں گی. یہ قضاء عمری جائز ہے. اب مجھے نہیں پتا آپ کون سے قضاء عمری کی بات کر رہے ہیں, میں نے آپ کو دونوں قضاء عمری سمجھا دی ہیں.